तमाम तर तशद्दुद खौफ के बावजूद बाहर निकल कर एक अजीम वोट जो है वो डाला। 8 और 9 फरवरी की रात वो एक शर्मनाक वाक़या। कहा जाता है कि किसी को नहीं छोड़ा जाएगा, लेकिन हमें यकीन तब आएगा जब उस दिन फ्रॉड करने वालों को कटहरे में लाया जाएगा। और इनको पंजाब ही से सबसे ज़्यादा ख़तरा है, क्योंकि वहाँ अगर हमें हक अपना मिलता है, वहाँ अगर झूठ और सच में की तफरीक जो है वो वाज़ेह होती है तो बड़े बड़े बुर्ज गिरेंगे। उनको अस्पताल पहुँचा दिया गया क्योंकि उस मर्द हक ने बेईमानी करने से इनकार किया। मेरी अहलिया मेरी इलेक्शन एजेंट थी, उनके साथ भी यही सलूक हुआ। कहाँ है शरीयत के मानने वाले, कहाँ है चादर चार दीवारी का तकद्दुस रखने वाले। सियासत बल्कि रियासत का इंतज़ाम जो है वो इस वक्त किन हाथों में है और हम किस जानिब बढ़ रहे हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि हम इलेक्शन जो 2024 में हुआ, 8 फरवरी का इलेक्शन, उसको नज़र के सामने रखें। देखिए, ये इलेक्शन पुराना कभी भी नहीं होगा, ये बात कभी भी धूल में नहीं उड़ जाएगी। उस दिन जो हुआ वो पाकिस्तान की तारीख़ का एक अहम तरीन वाक़या था। पाकिस्तान की आवाम ने तमाम तर जबर, तमाम तर तशद्दुद खौफ के बावजूद बाहर निकल कर एक अजीम वोट जो है वो डाला। एक ऐसा वोट था जिसकी शायद किसी को भी तवक्को नहीं थी। लोग समझते थे पीटीआई की शायद 12 सीटें आएंगी, 14 आएंगी। उस दिन देखा आप सब ने कि 170 सीटें हमारी नेशनल असेंबली में आईं। और उस दिन जो हुआ 8 और 9 फरवरी की रात, वो एक शर्मनाक वाक़या है। उस दिन के हम सब गवाह हैं, तमाम उम्र हम गवाह रहेंगे किस तरह हमारे रिज़ल्ट को, नतीजों को बदला गया, किस तरह फॉर्म 45 के साथ खिलवाड़ किया गया, किस तरह कुछ तरीके इख्तियार किए गए। उनकी तफसील आप जानते हैं, मैं थोड़ी सी याद दहानी करा दूंगा। लेकिन सवाल ये है कि क्या इस फरेब की कायम कर सकते हैं। आज हम रोज़ सुनते हैं कि मईशत के लिए कोई प्लान बनाया जा रहा है। कभी कोई प्रोफेसर डरकान साहब आते हैं, फिर उनका प्लान मुस्तरद हो जाता है, फिर कहा जाता है कि अब किसी और समत हम चलेंगे। डार साहब कोई नया नुस्खा निकाल कर लाएंगे जिससे मुल्क जो है तरक्की वाली है। फरेब की बुनियाद पर खड़ी इमारत जो है वो उसने ढेर होना ही है, उसने ज़मीन बोस होना ही है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप पाकिस्तान के अवाम को धुतकारें, पाकिस्तान के अवाम की जो आवाज़ है उसको सल्ब करें, पाकिस्तान के अवाम को हकीर जानें और फिर ये समझें कि पाकिस्तान की जो अवाम है, पाकिस्तान के जो नौजवान हैं, वो जज्बे के साथ, लगन के साथ आपके शामिल कार होंगे। इस वक्त तमाम जो हमारे सामने आ रहे हैं आदाद व शुमार, पाकिस्तान से निकलने वाले लोगों की तादाद तारीख़ी सतह पे सबसे ज़्यादा है। पाकिस्तान आज दुनिया के उन 2-3 ममालिक में है ऊपर से, जहाँ से लोग बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं, वीज़े ले रहे हैं, गैर कानूनी तरीक़ों से बाहर निकल रहे हैं। तो आपने पूरी एक कौम को धुतकारा है। कौम को धुतकार कर आप कौम की फलाह नहीं कर सकते, आप रियासत की फलाह नहीं कर सकते। इसलिए ज़रूरी है कि हम ये तकाज़ा करते रहें कि जो फ्रॉड हुआ 8 और 9 फरवरी की रात, उस फ्रॉड को बेनकाब किया जाए। उस फ्रॉड में जो किरदार शामिल थे उन किरदारों को सामने लाया जाए, उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। हम खुश हैं कि एहतसाब का अमल या ख़ुद एहतसाबी का अमल शुरू है। हमें कहा जाता है कि किसी को नहीं छोड़ा जाएगा, लेकिन हमें यकीन तब आएगा जब उस दिन फ्रॉड करने वालों को कटहरे में लाया जाएगा, ताकि मुल्क जो है, रियासत जो है, कौम जो है, इदारे जो हैं, यकसुई के साथ पाकिस्तान की फलाह, पाकिस्तान की तरक्की के लिए कदम बढ़ा सके। हम सब इकट्ठे हैं। पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान के इदारों के दरमियान अगर कोई खलीज पैदा करता है तो वो इंतहाई बड़ा पाकिस्तान का दुश्मन है। इस वक्त मौका है कि हम सब इकट्ठे होकर चलें। लेकिन ये तब ही मुमकिन है जब आप इस फ्रॉड को ख़त्म करेंगे, जब आप अवाम के नुमाइंदों को मानेंगे कि अवाम का नुमाइंदा कौन है और कौन नहीं है। जब आप 16 सीटों वाली पार्टी को इक़्तिदार नहीं देंगे, आप 16 सीटों वाली पार्टी को 2/3 अक्सरियत देने की कोशिश नहीं करेंगे। जो कुछ इस वक्त हो रहा है वो शर्मनाक है। देखिए, मैं अगर अपने हलके की बात करूं, लाहौर का हलका NA 128, इस हवाले से बहुत सी रिपोर्टें सामने आई हैं। हालिया दिनों में पतन फाउंडेशन के सरवर बारी साहब ने एक रिपोर्ट शाया की है, टीवी पे भी वो आए हैं, और जो उनके आदाद व शुमार हैं मैं तो खैर जानता ही था, वो अब तमाम कौम के सामने हैं। उस हलके में 436 पोलिंग स्टेशन थे नेशनल असेंबली के। मैं उन तमाम पोलिंग स्टेशन पे फॉर्म 45 के मुताबिक जीता हूँ, लेकिन किया यह गया, उस रात 170 पोलिंग स्टेशन पे वोटों की तादाद बढ़ाई गई और एक ही मखसूस उम्मीदवार के हक़ में बढ़ाई गई, जिसका नतीजा ये हुआ कि 170 पोलिंग स्टेशन उस हल्के के ऐसे हैं जहाँ टर्न आउट यानी कि तनासुब वोटरों का 90% से तजावुज़ कर गया है, और उन्हीं पोलिंग स्टेशनों पे सूबाई असम्बली का जो तनासुब है वो वही 40% या उससे कम है।
تو یہ ایک بیوقوفانہ حرکت تھی جو کی گئی کہ 170 پولنگ سٹیشنز پہ 90-95% ٹرن آؤٹ ہو جائے اور وہیں پہ 1 لاکھ ووٹ جو ہیں وہ اضافہ کر کے مجھے ہرانے کی کوشش کی گئی. مجھے پورا یقین ہے کہ ہم انصاف لیں گے. میں اپنے عوام کا جو اعتماد ہے اس کو برقرار رکھوں گا, کسی کو اس کو چرانے نہیں دوں گا. عوام کے ووٹ کے لیے ہم لڑتے رہیں گے. لیکن اس لڑائی میں اب ہم دیکھتے ہیں ہمارے سامنے جو ہمارے راستے میں رکاوٹ ہے وہ الیکشن ٹریبیونلز کے حوالے سے جو قوانین بدلے جا رہے ہیں وہ ہے. قانون یہ کہتا تھا جب ہم نے الیکشن لڑا کہ ہائی کورٹ کے حاضر سروس جج صاحبان جو ہیں وہ مقدمہ سنیں گے الیکشن کے حوالے سے. پہلے انہوں نے یہ کہا کہ حاضر سروس ججوں میں سے وہ جج سنیں گے جو الیکشن کمیشن چنے گا, چیف جسٹس کا کوئی رول نہیں ہوگا. اور چیف جسٹس کی دی گئی جو فہرست تھی اس کو صرف پنجاب میں رد کیا گیا. باقی تمام صوبوں میں جو چیف جسٹس صاحبان نے لسٹیں دیں ان کے مطابق الیکشن ٹرائیبیونل قائم ہوئے. وہ کام بھی آج دن تک کر رہے ہیں, لیکن پنجاب میں ان کو سب سے زیادہ خطرہ ہے. اور یاد رہے کہ اس وقت 73 قومی اسمبلی کے حلقوں کے حوالے سے پی ٹی آئی کے امیدواروں نے الیکشن پٹیشنیں دائر کی ہوئی ہیں, جس میں سے 40 پنجاب میں ہیں. اسی طرح صوبائی حلقوں کے حوالے سے پنجاب میں 43 پٹیشنیں چل رہی ہیں. یعنی کہ یہ تقریباً 85 حلقے ہیں, 85 سیٹیں ہیں جن کے مقدمات پی ٹی آئی کے امیدواروں کے صوبہ پنجاب میں چل رہے ہیں. اور ان کو پنجاب ہی سے سب سے زیادہ خطرہ ہے, کیونکہ وہاں اگر ہمیں حق اپنا ملتا ہے, وہاں اگر جھوٹ اور سچ میں کی تفریق جو ہے وہ واضح ہوتی ہے تو بڑے بڑے برج گریں گے. میرے ساتھ والا حلقہ میاں نواز شریف کا تھا, جہاں یاسمین راشد صاحبہ, ڈاکٹر یاسمین راشد بہت بڑی اکثریت سے جیتی. ہر ایک بچہ جانتا ہے کہ اس رات 3 بجے آر او صاحب کو جو اس حلقے کے تھے ان کو تبدیل کیا گیا, ان کو ہسپتال پہنچا دیا گیا, کیونکہ اس مرد حق نے بے ایمانی کرنے سے انکار کیا تھا. 3 بجے ایک نیا آر او مقرر ہوتا ہے اور وہ تمام جو نتیجہ تھا اس کو تلپٹ کرتا ہے. اسی طرح میرے حلقے میں ہوا, مجھے اٹھا کے گردن سے دبوچ کر باہر پھینکا گیا آر او کے دفتر سے. میری اہلیہ میری الیکشن ایجنٹ تھی, ان کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوا. کہاں ہیں شریعت کے ماننے والے, کہاں ہیں چار دیواری کا تقدس رکھنے والے؟ اس دن جو شرمناک واقعہ ہوا اس کا میں پیچھا تمام عمر کروں گا. میں نہیں چھوڑوں گا ان لوگوں کو جنہوں نے اس دن ہمارے ساتھ یہ بدسلوکی کی. اور میرے حلقے کے لاکھوں لوگوں نے جنہوں نے ووٹ دیا, میرا 1,60,000 ووٹ تو یہ مانتے ہیں. ان تمام ووٹروں کو میں کیا جواب دوں؟ آج بھی آتے ہیں, میرا گریبان تھامتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارے ووٹ کا کیا ہوا. لہٰذا ہم لڑتے رہیں گے, اور آپ کے توسط ہم قوم کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ ہم پاکستان کے وفادار ہیں, ہم آپ کے ووٹ کے وفادار ہیں, ہم پاکستان کو فلاح کی جانب لے جانے والی جماعت ہیں. ہمیں جو مرضی کوئی لیبل دے, ایسا ہرگز نہیں ہے. کسی میز پہ آئیں, ہمارے ساتھ بیٹھیں, پاکستان کی فلاح کے لیے جو خواب ہم نے دیکھے ہیں ان خوابوں کو سنیے, ان کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہمارے ساتھ چلیے. اب ہمارے سامنے صورتحال پنجاب کے حوالے سے یہ ہے کہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ آیا اور پچھلے 2 ماہ سے تمام الیکشن ٹرائیبیونل جو پنجاب میں کام کر رہے تھے ان کو کام کرنے سے روک دیا گیا ہے. دیگر صوبوں میں مقدمات اپنے اختتام تک پہنچنے والے ہیں, لیکن پنجاب میں ابھی شروع کی سماعت جو ہے وہ بھی نہیں ہو پائی. اور آج پھر یہ تقاضا ہے کہ من پسند جو جج ہیں وہ لگانے کا حق الیکشن کمیشن کو دیا جائے. نہ صرف یہ, قانون کو مزید تبدیل کر کے یہ کہا گیا کہ ریٹائرڈ جج الیکشن کمیشن چن کر لگائے گا. ہمارا تو مقدمہ ہی الیکشن کمیشن کے خلاف ہے, ہمارا تو ملزم ہی الیکشن کمیشن ہے. آپ ہمارے ملزم کو یہ اختیار دے رہے ہیں کہ وہ مقدمہ چلائے, وہ جج کا تعین کرے. یہ ہرگز ہمیں قابل قبول نہیں ہوگا. ہم قانونی جنگ بھی لڑیں گے اور سیاسی جنگ بھی لڑیں گے اس حوالے سے. لہٰذا میری گزارش یہی ہے کہ عوام حوصلہ رکھے, اور آپ میڈیا کے ذریعے میں یہ پیغام دیتا ہوں پاکستان کی عوام کو کہ حق سچ کی خاطر ہم لڑتے رہیں گے. ہم ہرگز آپ کے ووٹ کو زائل نہیں ہونے دیں گے. اور جس نے آج زیادتی کی ہے وہ عبرت پکڑے ان لوگوں کے انجام سے جنہوں نے کل زیادتی کی تھی. وقت بدلتے دیر نہیں لگتی. حق اور سچ جو ہے بالآخر اس کی جیت ہوتی ہے, اور حق پہ ڈاکہ مارنے والا انشاءاللہ بے نقاب ہوگا. لہٰذا میں آپ سے توقع رکھوں گا, میڈیا سے, اپنے عوام سے, کہ ہم حق سچ کی خاطر کھڑے رہیں, ہم حق کی بات کریں. اس کا تعلق سیاست سے نہیں ہے, اس کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے, اس کا تعلق ملک کی سلامتی سے ہے, ملک کے نظام سے ہے, نظام کی جو ساخت ہے اس سے ہے. ہم فریب پر اس ملک کو کھڑا نہیں کر سکتے. لہٰذا آپ آئیے, ہماری جد و جہد کا حصہ بنیے, پی ٹی آئی کی خاطر نہیں, پاکستان کی خاطر, پاکستان کی عوام کی خاطر.
میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میرے ساتھ بیٹھی ہیں محترمہ مہربانو قریشی صاحبہ. یہ اپنے حلقے کے حوالے سے اور خواتین جو بڑی تعداد میں پی ٹی آئی کی امیدوار تھیں ان کے ساتھ کیا ہوا اس حوالے سے کچھ گفتگو کریں گی. تیمور ملک صاحب بھی آپ سے بات کریں گے جو معاملات ان کے حلقے میں ہوئے اور عمومی طور پہ جو اس وقت صورتحال ہے الیکشن 2024 کے حوالے سے گزارشات کریں گے. شعیب شاہین صاحب بھی ہیں, بسرا صاحب بھی ہیں, سب مختصر گفتگو کریں گے.